बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औरतें एतकाफ़ कैसे करें? औरत के लिए एतकाफ़ करने का क्या तरीका है? नियत कैसे करेगी? औरत किस जगह पर एतकाफ़ करे? औरत के लिए एतकाफ़ की हालत में कौन से काम करना जायज़ है? मसलन औरत एतकाफ़ की हालत में घर के काम काज कर सकती है या नहीं? औरत एतकाफ़ की हालत में खाना वगैरह बना सकती है या नहीं? औरत एतकाफ़ की हालत में अपने शौहर से बातचीत कर सकती है या नहीं? औरत एतकाफ़ की हालत में बिस्तर या चारपाई पर सो सकती है या नहीं? औरत एतकाफ़ की हालत में कौन सी इबादतें और कौन से आमाल करे? किन चीज़ों के करने से एतकाफ़ टूट जाता है? ये वो तमाम बातें हैं जो आज की इसी एक वीडियो में मैं अपनी तमाम इस्लामी बहनों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। मुझे उम्मीद है अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। बहुत सारे मसाइल आपको इसी एक वीडियो से सीखने को मिलेंगे। इसलिए अगर आप एतकाफ़ का इरादा रखती हैं इस रमज़ान में तो आप ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा। इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगी। सबसे पहली बात कि एतकाफ़ की फ़जीलत क्या है। देखिए कुतुब अहादीस में उसकी फ़जीलत के हवाले से कई अहादीस मौजूद हैं। एक हदीस पाक का मफ़हूम आप लोगों के सामने बयान करती चलूँ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने रमज़ान के आखिरी अशरे में सुन्नत एतकाफ़ किया उसे 2 मकबूल हज और 2 उम्रे का सवाब अता किया जाता है। यानी जो रमज़ान के आखिरी अशरे में सुन्नत एतकाफ़ करे अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे 2 मकबूल हज और 2 उम्रे के बराबर सवाब अता फरमाता है। अब सबसे पहला सवाल कि एतकाफ़ करें कैसे? औरतें किस जगह पर एतकाफ़ करें और नियत कैसे करें? इसका क्या तरीका है? देखिए अगर कोई इस्लामी बहन इत्काफ़ का इरादा रखती है तो उसे चाहिए कि वो 20वें रोज़ ग़रूब आफ्ताब से पहले यानी 20वें रोज़ अफ्तारी से पहले एतकाफ़ की नीयत से बैतुल मस्जिद में दाखिल हो जाए। बैतुल मस्जिद उस जगह को कहते हैं जो उसने नमाज और इबादत के लिए ख़ास कर रखी है, यानी जहाँ पर वो नमाज वग़ैरह अदा करती है। लेकिन अगर किसी इस्लामी बहन ने कोई एक जगह ख़ास नहीं कर रखी, कभी किसी कमरे में पढ़ लेती है, कभी किसी कमरे में पढ़ लेती है, तो अब वो एक जगह को ख़ास कर ले कि आज से ये मेरी बैतुल मस्जिद है, मैं यहीं पर नमाज और इबादत वग़ैरह अदा करूँगी, तो वो उसकी बैतुल मस्जिद हो जाएगी। और 20वें रोज़ अफ्तारी से पहले एतकाफ़ की नीयत से वो वहाँ पर बैठ जाए। अब नीयत क्या है? नीयत दरअसल दिल का पुख्ता इरादा है। इतना इरादा कर ले कि मैं रमज़ान के आखिरी अशरे में सुन्नत एतकाफ़ कर रही हूँ, बस इतना काफ़ी है। या फिर सुन्नत एतकाफ़ ये कह ले। नियत करने के बाद वो ग़रूब आफ्ताब से पहले ऐसा नहीं है कि अफ्तारी करके फिर उसमें जाकर बैठेगी। ऐसा करने से एतकाफ़ नहीं होगा। ग़रूब आफ्ताब से पहले वो एतकाफ़ की नीयत करके बैतुल मस्जिद में दाखिल हो जाए, अफ्तारी वहीं पर बैठ कर करेगी। अब वो हर उस चीज़ से बचे कि जिससे एतकाफ़ टूट जाता है। जिन कामों से शरीयत ने मना किया है इन चीज़ों से बचना है, यानी बग़ैर किसी शरई उज़र के अगर वो अपनी बैतुल मस्जिद से एक लम्हे के लिए भी बाहर आई, चाहे भूल कर ही क्यों ना हो, तो उसका एतकाफ़ जाता रहेगा। ठीक है ना? तो इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि बग़ैर किसी शरई उज़र के इस जगह से बाहर ना निकले। शरई उज़र यानी वॉशरूम जाना है, गुस्ल की ज़रूरत है, वज़ू करने जाना है, तो ये शरई उज़र है, इसके लिए वो बाहर निकल सकती है। लेकिन इसके अलावा बग़ैर किसी शरई उज़र के, यानी ऐसा नहीं है कि वो घर वालों के साथ सैर अफ्तारी करने के लिए दूसरे कमरे में जा रही है, बिस्तर पर जा रही है, तो इस तरह उनका एतकाफ़ जो है वो टूट जाएगा। एक चीज़ मैं और बयान करती चलूँ कि जो इस्लामी बहनें सुन्नत इत्काफ़ का इरादा रखती हैं उन्हें चाहिए कि वो इस अशरे में ये देख लें कि उनकी तारीख़ तो नहीं आ रही, कहीं उनके मखसूस अय्याम तो इस अशरे में शुरू नहीं हो रहे, हैज़ या नफास। क्योंकि अगर उनके अय्याम इस अशरे में शुरू हो गए, एतकाफ़ की हालत में हैज़ या नफास आना शुरू हुआ, तो फिर उनका रोज़ा फासद हो जाएगा। रोज़ा जो है ये शर्त एतकाफ़ के लिए है, रोज़ा टूट गया तो एतकाफ़ भी जाता रहेगा, एतकाफ़ भी फासद हो जाएगा। इसलिए जो इस्लामी बहनें एतकाफ़ कर रही हैं
انہیں یہ چیز دیکھ لینی چاہیے کہ وہ اس عشرے میں ان کی تاریخ تو نہیں آ رہی۔ اگر تاریخ آ رہی ہے تو پھر وہ اعتکاف نہ کریں، اگر نہیں آ رہی تو پھر وہ اعتکاف کریں تاکہ ان کا اعتکاف جو ہے وہ مکمل ہو سکے۔ اگر روزہ ٹوٹ گیا، یعنی اگر حیض اور نفاس کے علاوہ بھی ٹوٹ گیا، تو جب بھی ان کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اس لیے ہر اس چیز سے بچنا ہے کہ جس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ فاسد ہو گیا روزہ تو اعتکاف بھی فاسد ہو جائے گا۔ تو روزہ جو ہے یہ سنت اعتکاف کے لیے شرط ہے۔ روزہ نہیں ہے تو پھر اعتکاف بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پر ایک چیز اور بھی ہے کہ اعتکاف کی حالت میں عورت گھر کے کام کاج کر سکتی ہے یا نہیں۔ بہت ساری خواتین یہ سوال کرتی ہیں کہ گھر میں کوئی کام کرنے والا نہیں ہے اور ہم گھر کے کام، جھاڑو پوچھا، گھر کو سنبھالنا، یہ کام وغیرہ کر سکتی ہیں یا نہیں؟ تو بالکل نہیں کر سکتی۔ اعتکاف کی حالت میں عورت گھر کے کام کاج نہیں کر سکتی۔ اگر گھر کے کام کاج کرنے کی نیت سے وہ ایک لمحے کے لیے بیت المسجد سے باہر آئی تو اس کا اعتکاف جاتا رہے گا، اعتکاف اس کا ٹوٹ جائے گا۔ ہاں ایک چیز ہے، اگر کوئی دوسرا کھانا بنا کر اسے دینے والا نہیں ہے، یعنی ایک اسلامی بہن ہے، وہ سوال کرتی ہے کہ مجھے کوئی کھانا بنا کر دینے والا نہیں ہے، میں خود کا کھانا خود بنا سکتی ہوں، اپنے لیے کھانا سحری اور افطاری خود بنا سکتی ہوں، تو اس صورت میں اجازت ہے پہلے تو وہ کسی کی ڈیوٹی لگائے کہ وہ اسے کھانا وغیرہ فراہم کرے ان 10 دنوں میں۔ لیکن اگر کوئی نہیں ہے، کوئی مجبوری ہے، تو وہ اپنے لیے کھانا بنانے کے لیے کچن میں جا سکتی ہے، اپنے لیے کھانا بنانے کے لیے، کیونکہ یہ مجبوری ہے۔ روزہ رکھنا یہ شرط ہے اور کھانے کے بغیر گزارا نہیں ہے، تو اپنے لیے کھانا بنانے کے لیے وہ باہر نکل سکتی ہے، وہ اپنا کھانا بنائے اور وہاں سے کھانا لے کر مسجد بیت میں داخل ہو جائے اور وہاں پر جا کر وہ کھائے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر وہاں پر کسی اور کا بھی وہ کھانا بنانا شروع کر دے گی تو اس طرح اس کا اعتکاف جاتا رہے گا۔ اپنے لیے وہ کھانا وغیرہ بنا سکتی ہے، کھانا وغیرہ اگر بنانا چاہتی ہے تو بنا سکتی ہے، لیکن دوسروں کے لیے نہیں۔ اسی طرح ایک سوال یہ بھی ہے کہ اعتکاف کی حالت میں کیا ہم اپنے شوہر سے بات چیت کر سکتے ہیں؟ ہمارا شوہر آ کر ہم سے بات کرے، اس سے ہمارا اعتکاف تو نہیں ٹوٹے گا، بالکل نہیں ٹوٹے گا۔ اعتکاف کی حالت میں شوہر بیوی سے بات کر سکتا ہے، بیوی بھی شوہر سے بات کر سکتی ہے، چاہے وہ فون پر ہی کیوں نہ ہو۔ جس طرح بہت سی اسلامی بہنیں بتاتی ہیں کہ میرا شوہر بیرون ملک ہے، اس سے فون پر بات چیت کر سکتی ہوں، بالکل کر سکتی ہیں۔ ضرورت کی بات آپ کریں، فضول باتیں نہ کریں، یعنی گھنٹوں آپ فون پر لگی ہوئی ہیں تو اس سے جو روحانیت ہے، اعتکاف کا جو مقصد ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ مقصد ہے ان 10 دنوں میں دنیا سے کٹ جانا اور اللہ کی چوکھٹ پر اپنا ماتھا ٹیک کر اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنا۔ یا اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، میں جب تک گناہوں کی بخشش نہیں لوں گا میں یہاں سے نہیں اٹھوں گا، اپنے لیے جنت حاصل کروں، ٹھیک ہے نا۔ زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزارے، قرآن مجید کی تلاوت میں، نوافل میں، درود پاک پڑھتے ہوئے، کلمہ شریف کا ورد کرتے ہوئے، یعنی زیادہ وقت آپ کا عبادت میں گزرنا چاہیے۔ فضول باتیں کرنا یہ درست نہیں ہے، اس سے روحانیت ختم ہو جاتی ہے۔ اعتکاف کی ضرورت کی بات کرنا آپ کے لیے بالکل جائز ہے، کر سکتی ہیں۔ اسی طرح ایک سوال یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ اعتکاف کی حالت میں ہم بستر یا چارپائی پر سو سکتی ہیں، یعنی ہمیں کوئی تکلیف ہے، ہم نیچے نہیں سو سکتی، بستر یا چارپائی لگا کر ہم سو سکتی ہیں، بالکل سو سکتی ہیں، لیکن اپنی بیت المسجد میں وہ بستر اور چارپائی آپ کی بیت المسجد میں ہونا یہ ضروری ہے، یعنی جو جگہ آپ نے نماز کے لیے مقرر کی ہے، اعتکاف والی جگہ ہے، وہیں پر یہ چارپائی آپ لگا کر سوئیں۔ اگر وہاں سے نکل کر کسی اور کمرے میں جائیں گی یا کمرے کا جو حصہ آپ نے نماز کے لیے مقرر کیا ہے، جو آپ کی بیت المسجد ہے، اس سے ہٹ کر کسی اور حصے میں جا کر آپ بستر پر سو رہی ہیں تو اس سے آپ کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ جو آپ کی بیت المسجد ہے وہیں پر آپ چارپائی لگا کر چارپائی پر سو سکتی ہیں، وہاں سے باہر نکل کر آپ سوئیں گی تو آپ کا اعتکاف جاتا رہے گا۔
یہ چند ایک مسائل تھے۔ اسی طرح بہت سی خواتین یہ بھی پوچھتی ہیں کہ اعتکاف کی حالت میں کتنا سونا چاہیے۔ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو ہمارا وقت عبادت میں گزرنا چاہیے، خاص کر جو طاق راتیں ہیں نا، یہ تو ہمیں جاگ کر گزارنی چاہیے، کیونکہ ایک مقصد اعتکاف کا آخری عشرے میں لیلۃ القدر کو پانا ہے۔ آخری عشرے کی طاق راتیں یعنی 21 کی رات ہو گئی، 23 کی رات ہو گئی، 25 کی رات ہو گئی، 27 کی رات ہو گئی، 29 کی رات ہو گئی۔ یہ 5 راتیں جو ہیں یہ ہمیں جاگ کر عبادت میں گزار کر لیلۃ القدر کو پانے کی کوشش کرنی ہے اور دعا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں لیلۃ القدر عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ کر دیں، آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دوں گی۔ مجھے امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو کو شیئر اور لائک کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔